बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि गवर्नर पंजाब की हल्फ बर्दारी तकरीब एक मरतबा फिर मुलतवी कर दी गई है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नामजद गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने कल शाम 6 बजे हल्फ उठाना था। अब तकरीब हल्फ बर्दारी 9 मई शाम 6 बजे होगी। सरदार सलीम हैदर का कहना है कि नागुज़ीर वजूहात की बुनियाद पर तकरीब हल्फ बर्दारी मुलतवी की गई है। इसी पर तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं मोहम्मद यासीन से। जी यासीन, बताएगा तकरीब मुलतवी कर दी गई है। जी, गवर्नर पंजाब की हल्फ बर्दारी की तकरीब है वो एक मरतबा फिर मुलतवी हो गई है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नामजद गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने कल शाम 6 बजे गवर्नर हाउस में हल्फ उठाना था और चीफ जस्टिस और हाई कोर्ट शहजाद खान ने नए गवर्नर का हल्फ लेना था। जबकि इस हवाले से नामजद गवर्नर सरदार सलीम हैदर खान का कहना है कि नागजीर वजूहात की बुनियाद पर नए गवर्नर की जो तकरीब है वो हल्फ बर्दारी मुलतवी कर दी गई है। तकरीब गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान के बरूने मुल्क होने की वजह से मनसूख हुई है। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान वतन वापसी के बाद सरदार सलीम हैदर जो है उस हल्फ बर्दारी की ये तकरीब मुनक्कद हो सकेगी। और जरा का कहना है कि आइंदा गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की जो तकरीब हल्फ बर्दारी है अब 9 मई शाम 6 बजे होगी और गवर्नर की तकरीब हल्फ बर्दारी में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और खतून अव्वल आसफा भुट्टो भी शिरकत करेंगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया यासीन। वफाकी वजारत दाखिला के अहकामात लाहौर और कराची में 24 घंटे पासपोर्ट सर्विस का आगाज़ कर दिया गया है। लाहौर के इलाके गार्डन टाउन जबकि कराची में रीजनल पासपोर्ट ऑफिस 24 घंटे खुले रहेंगे। रीजनल दफ्तर में 3 शिफ्टों में आवाम को सर्विस फराहम की जाएंगी। वजारत दाखिला ने इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। राहील अली हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी बताइए राहील। जी, वजारत दाखिला ने लाहौर और कराची में जो पासपोर्ट 24 की सर्विस है वो 24 घंटे करने के हवाले से जो है वो नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। लाहौर और कराची में एक रीजनल ऑफिस को जो है वो इस हवाले से मुख्तस किया गया है और कहा यह गया कि उन दफातर में जो है वो 3 घंटे जो है वो 3 शिफ्टों में जो है वो काम किया जाएगा। लाहौर में रीजनल ऑफिस गार्डन टाउन को जो है वो उसके लिए मुख्तस किया गया, जबकि कराची में जो है वो मरकज जो है वो कराची का रीजनल ऑफिस जो है वो वहाँ पर जो है वो पासपोर्ट ऑफिस जो है वो खुला रहेगा। 3 शिफ्टों में जो है वो इस हवाले से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया वहाँ काम होगा। पहली शिफ्ट जो है वो सुबह 8 से शाम 4 बजे तक होगी, उसके बाद 4 से रात 12 बजे तक और तीसरी शिफ्ट जो है वो रात 12 बजे से लेकर सुबह 8 बजे तक जो है वो काम करेगी। साथ में इसे बाकायदा तौर पर दफातर में जो है ये 3 शिफ्टों में काम का आगाज हो जाएगा और शहरी जो है वो 24 घंटे इन दफातर जाकर जो है वो अपने पासपोर्ट बनवा सकेंगे। इस हवाले से जो गार्डन टाउन में अमला जो शिफ्ट किया गया उसमें जो है वो रीजनल ऑफिस गार्डन टाउन में इवनिंग और नाइट शिफ्ट का में जो है वो अमला भी जो है वो तैनात कर दिया गया। सैयद नासिर अब्बास को फैसलाबाद से तब्दील करके इवनिंग शिफ्ट इंचार्ज गार्डन टाउन तैनात कर दिया गया। उस्मान सलीम को लाहौर हाई कोर्ट बार से जो है वो काउंटर इवनिंग शिफ्ट गार्डन टाउन तैनात कर दिया गया। तमाम अफसरान को जो है वो नोटिफिकेशन भी जो है वो जारी कर दिया गया है। ठीक है राहील, बहुत शुक्रिया। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत नून लीग के सीनियर रहनुमाओं का मुशावरती इजलास। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने गंदम बहरान पर हुकूमत की तरजीहात से आगाह किया। 11 मई को पार्टी के जनरल काउंसिल इजलास पर भी मुशावरत की गई है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में कायद नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुस्लिम लीग नून का इजलास। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद थी। राना सनाउल्ला, आजम नज़ीर ताडर और एहसन इकबाल भी इजलास में शरीक हुए। पार्टी ज़राए के मुताबिक इजलास में वज़ीर आला मरियम नवाज ने गंदम खरीदारी बहरान पर हुकूमत की तरजीहात और पॉलिसी से आगाह किया। वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर ताडर ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर ब्रीफिंग दी। पार्टी ज़राए ने मजीद बताया कि इजलास में 11 मई को होने वाले मुस्लिम लीग नून के जनरल काउंसिल के इजलास के हवाले से भी मुशावरत हुई। इजलास में पार्टी की तंजीम नौ के मामलात पर भी गौर किया गया। मुशावरती इजलास में ख्वाजा साद रफीक, सरदार अयाज सादिक, बिलाल अजहर कियानी और अनूशे रहमान ने भी शिरकत की। गंदम बहरान हर रोज नई करवट ले रहा है। ऐवानों से लेकर आम आदमी तक हर कोई गंदम के मसले से दोचार है। शहर में नई गंदम की खरीदो फरोख्त सरकारी नर्ख से कम कीमत में दस्तयाब है। जाहिद आबिद की रिपोर्ट में तफसीलात।
اقتدار کے ایوانوں سے لے کر عام آدمی تک ہر جانب گندم کی گونج۔ سرکاری ریٹ کے برعکس لاہور میں سستے داموں گندم کی فروخت جاری ہے۔ باغبان پورہ مارکیٹ میں نئی گندم 3500 روپے فی من بیچی جا رہی ہے۔ گزشتہ برس ان دنوں گندم کے نرخ 4500 روپے فی من سے بھی زیادہ تھے۔ پرانی گندم محدود مقدار میں دستیاب ہے، تاہم اس کا نرخ 5000 روپے فی من ہے۔ گندم نرخ کم ہونے سے آٹا بھی سستا ہو گیا۔ چکی آٹا اور فلور ملز آٹا نرخ میں بھی نمایاں کمی آ گئی۔ 175 روپے کلو والا آٹا 160 روپے میں دستیاب ہے۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا بھی 2000 روپے میں مل رہا ہے۔ گندم اور آٹا سستا ملنے پر شہری تو خوش مگر کسان مطمئن نہیں۔ ہم نے یہی گندم پچھلے سال 5000 روپے من لی اور ہم نے اب یہ 3600 روپے من لی ہے اور ہم نے تقریباً کوئی 30 توڑے لیے ہیں، تو الحمدللہ کافی فائدہ ہوا ہے اس سے گندم کا۔ جو بیچارہ زمیندار ہے بیچارہ بہت پریشان ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ہم سے یہ گندم نہیں خرید رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ زمیندار سے گندم جو وہ 3032 روپے من میں پڑے ہوئے ہیں، وہ ٹھیک ہے، ان کے پاس جو گندم ہے بیچارے پریشان ہو رہے ہیں، تنگ ہو رہے ہیں، وہ ضائع ہو رہی ہے۔ کسان کمیونٹی کا حکومت اور متعلقہ حکام سے سرکاری نرخوں پر جلد گندم خریداری کا مطالبہ شدت اختیار کر گیا ہے۔ کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔ چیف الیکشن کمشنر کی تقرری کے خلاف دائر درخواست پر ہائی کورٹ میں بطور اعتراض سماعت ہوئی۔ عدالت نے درخواست گزار کو آفس اعتراض دور کرنے کی دوبارہ مہلت دے دی ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کی تقرری کے خلاف دائر درخواست کا معاملہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان نے طالب مکین کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے مطابق چیف الیکشن کمشنر کی تقرری بغیر کسی اشتہار کے ہوئی۔ یہ تقرری سیاسی بنیادوں پر ون مین ایجنڈا کے تحت ہوئی، لہٰذا عدالت چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی تقرری کو غیر قانونی قرار دے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ وکیل صاحب آپ کو پہلے دن دائرہ اختیار پر فیصلے پیش کرنے کی ہدایت کی تھی، اتنا اہم کیس ہے اور آپ بغیر تیاری کے پیش ہو رہے ہیں، اگر درخواست خارج کرتا ہوں تو باقی لوگوں کا نقصان ہو جانا ہے۔ وکیل نے استدعا کی کہ درخواست کو متعلقہ فورم پر رجوع کرنے کی ہدایت کر دیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اس طرح تو میں ہر کیس کو متعلقہ فورم پر بھیجتا رہوں گا، کیسے چیف الیکشن کمشنر کو ہٹا دوں، قانونی بات کریں۔ عدالت نے درخواست گزار کو رجسٹرار آفس کے اعتراضات دور کرنے کی ہدایت کر دی۔ احسن اقبال کے الیکشن میں کامیابی کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ کے الیکشن ٹرائیبیونل نے NH76 سے احسن اقبال کی جیت کے خلاف درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ جسٹس سلطان تنویر احمد نے بطور الیکشن ٹرائیبیونل کیس کی سماعت کی۔ درخواست گزار کرنل ریٹائر جاوید صفدر کاہلوں نے موقف اختیار کیا کہ NH76 ناروال سے احسن اقبال کو کامیاب قرار دیا گیا ہے۔ درخواست گزار کے مطابق اسے فارم 45 اور 46 فراہم نہیں کیے گئے، جبکہ الیکشن کمیشن نے فارم 47 جاری کر کے احسن اقبال کی کامیابی کا اعلان کر دیا، لہٰذا ٹرائیبیونل اس نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن سمیت دیگر فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ پی ٹی آئی ایم پی اے سمیت 3 رہنماؤں کے نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ سے نکالنے کا معاملہ ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست پر رجسٹرار آفس کا اعتراض ختم کر دیا۔ محمد اشفاق کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھیے۔ جسٹس عابد عزیز شیخ نے درخواست پر سماعت کی۔ ممبر صوبائی اسمبلی شیخ امتیاز محمود، سفیان حفیظ اور ملک جمشید کی جانب سے وکیل ملک احد ایوان نے دلائل دیے اور موقف اختیار کیا کہ سیاسی بنیادوں پر نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کیا گیا۔ کسی قانونی جواز کے بغیر نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کیا جانا بنیادی حق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ نام شامل ہونے سے عمرے کی ادائیگی اور بیرون ملک کاروباری امور نمٹانے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ عدالت وفاقی حکومت کو نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ سے نکالنے کا حکم دے۔ عدالت نے درخواست پر عائد دفتری اعتراض ختم کر دیا اور رجسٹرار آفس کو درخواست باضابطہ سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت کر دی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ اوور بلنگ رک گئی، 31 کروڑ یونٹ صارفین کو واپس کیے گئے۔ عام صارفین کے لیے یہ بہت بڑا ریلیف ہے۔ FIA کی ٹیم نے قلیل وقت میں اچھا کام کیا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی FIA ہیڈ آفس میں پریس کانفرنس۔ مزید کہا کہ اپریل کے مہینے میں لیسکو میں کوئی اوور بلنگ نہیں ہوئی، عوام پر بلا وجہ کا بوجھ نہیں ڈال سکتے۔ جو پبلک کو ریلیف ملا ہے وہ ابھی 31 کروڑ یونٹ جو ہیں وہ کنزیومرز کو واپس کیے گئے جو اوور بلنگ میں آئے تھے، تو 31 کروڑ یونٹ واپس ہوئے ہیں۔ اوور بلنگ رک گئی ہے اور ایٹ لیسٹ دیکھیں کسی کا بل اگر 5000 تھا اور اس کا 10,000 آتا تو اس کے لیے بہت میٹر کرتی تھی یہ چیز، تو کافی بڑا ریلیف ہے یہ جو مل گیا ہے لوگوں کو، اور آئی ہوپ یہ آگے کنٹینیو کرے گا۔ اس کے اوپر 102 کے قریب FIRs ہوئی تھیں۔ آج بھی انہوں نے ایک ایسی ہیں شیخو پورہ کے، ان کو اریسٹ کیا ہے اسی سلسلے میں، کیونکہ
وہ میسو اسکیل میں اس میں انوالو تھے. اوور بلنگ میں ان کے پاس سارا ڈیٹا موجود تھا, ویریفائی کیا انہوں نے, اور اس کے بعد آج انہوں نے ایک ایس سی کو پکڑا. اس سے پہلے ایکسین بھی 2 اریسٹ کر چکے ہیں. ایف آئی اے کی ٹیم, خاص طور پہ لاہور ریجن کی ٹیم, ان کا بہت زبردست طریقے سے انہوں نے پرفارم کیا اس پہ. اس دفعہ ہم آپ کو یہ کنفرم کر سکتے ہیں کہ اپریل کے مہینے میں لیسکو میں کوئی اوور بلنگ نہیں ہوئی ہے. یہ کام رکنا چاہیے, بیکاز آپ پبلک کے اوپر بلا وجہ کہ یہ برڈن نہیں ڈال سکتے کسی بھی صورت میں.